बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। हम बुझे हुए दिए यानी चिराग को भी दिया ही कहते हैं और जले हुए दिए को भी दिया ही कहते हैं और रोशनी से महरूम इल्म को भी इल्म कहते हैं। एक सूफ़ी का दिया है, एक मुल्ला और पंडित और पादरी का इल्म है जो एक बुझे हुए दिए की मानिंद है, लेकिन दोनों को ही दिया यानी चिराग ही कहते हैं। ये ज़बान की भूल नहीं तो और क्या है। हमारे वज़ीर इत्तलात जनाब फवाद चौधरी साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें इस बात पर बाकायदा ज़ोर दिया गया कि हुकूमत और जंगीर तरीन ग्रुप के साथ जो मामला थे वो तय पा गए हैं और अब इनका आपस में कोई इख्तलाफात नहीं। और जंगीर तरीन ग्रुप ने हुकूमत की भरपूर हमायत का न सिर्फ इजहार किया है बल्कि हमायत जारी रखने का भी ऐलान किया है। अगर हम प्लानट पोजीशन में देखें तो ये ज़बान की भूल ही है और कुछ भी नहीं। आइए बात करते हैं जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर ये 4 महीने हुकूमत और उसके इत्तेहादियों को किस तरफ लेकर जा रहे हैं। 23 मई को बाकायदा सैटर्न यानी ज़ोहल जो विक्री हो चुका है कैप्रिकॉर्न में, और इसी तरह 26 तारीख को चांद ग्रहण लगने जा रहा है दोपहर 2 बजे के करीब। चाहे वो पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा लेकिन उसके असरात तो लाजमी होंगे, चाहे कम ही हो लेकिन असरात ज़रूर होंगे। और वो भी बुर्ज अकरब यानी स्कॉर्पियो में जो मंगल जिसका मालिक है और चांद को वहाँ जो बाकायदा नीच का है, ये भी एक अच्छा साइन नहीं है। और 26 को ये तारक जोन से है वो ट्रांजिट करेगा बुर्ज सौर से निकलकर जेमिनी में, और ठीक 4 दिन बाद यानी 30 तारीख को अतारत रेट्रोग्रेड हो जाएगा यानी उल्टी चाल चलेगा और 2 जून को रिवर्स हालत में पीछे फिर टॉरस में दाखिल हो जाएगा। अब इन तमाम चीज़ों को अगर मद्देनज़र रखा जाए तो ये जो इत्तेहादियों की जो बात की जा रही है आजकल कि इत्तेहादी जंगीर तरीन ग्रुप बिल्कुल साथ हैं, वो हुकूमत बाकायदा वज़ीर आज़म पर पूरा एतमाद है, तमाम चीज़ों प्लानट पोजीशन को मद्देनज़र रखा जाए तो जंगीर तरीन ग्रुप के बारे में जो बातें सुनने को आ रही हैं यही बातें अब आगे चल के उल्ट होने वाली हैं। ये जो ज़ाहिरी जो इत्तेहाद नज़र आ रहा है ये इत्तेहाद बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल इत्तेहाद नहीं है। सरमायादार सिर्फ अपने मुनाफे के साथ इत्तेहाद करता है, उसके नज़दीक रिश्ते कुछ नहीं होते। ये बात वज़ीर आज़म साहब को पहले दिन ही समझ लेनी चाहिए थी। उसका सिर्फ एक ही नारा होता है मुनाफा, वो चाहे अवाम की गर्दन दबोच के क्यों ना कमाना पड़े वो कमाता है और उन्होंने कमाया भी है बहरहाल। और ना ही कोई सरमायादार की जमात होती है, चाहे वो नून लीग हो चाहे तरीके इंसाफ हो, कोई भी जमात हो उसकी सिर्फ एक ही जमात होती है मुनाफा लीग। अब बात असल में ये है कि जैसे ये तारा रिवर्स हालत में पीछे आएगा और ऊपर से रेट्रोग्रेड जंगीर तरीन ग्रुप तो एक तरफ हुकूमत के अपने जो लोग हैं वो भी बगावत की तरफ जाना शुरू हो जाएंगे। वजारतों की तब्दीली के हवाले से भी बड़े अहम इशू उठेंगे जून के महीने में, और जो हुकूमत ने इत्तेहादी जमातों के साथ जो वादे किए हैं जिसमें कि कुछ ऐसी भी जमातें हैं जिनको 1-2 वजारतें भी मिलने जा रही हैं, ये भी देखते हैं वादे वफा होते हैं कि नहीं होते। लेकिन एक बात है, ये तमाम मामला बिल्कुल एक ऐसी नहज पर जा रहे हैं जिसमें तरीक़े इंसाफ डगमगाती हुई नज़र आ रही है, 100% डगमगाती हुई नज़र आ रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि 2 जून को ही बाकायदा मरीख जो जेमिनी से ट्रांजिट करके बुर्ज सरतान यानी कैंसर में आएगा जहाँ सामने ज़ोहल रेट्रोग्रेड है, इन दोनों का आमने सामने नज़र मुकाबला शुरू हो जाएगा जो बिल्कुल अच्छा साइन नहीं है, ना अवाम के लिए अच्छा है ना हुकूमत के लिए अच्छा है। अवाम के लिए तो कुछ भी अच्छा नहीं है, हाँ शुरू दिन से अच्छा नहीं है। ये भी मुमकिन है कराची यानी सी बॉर्डर पर बाकायदा दहशत गर्दी की वारदातों में बिल्कुल इजाफा हो,
قتل و غارت کا پھر ایک مرتبہ بازار گرم ہوگا۔ وہ کچھ خفیہ دشمن ناصر باقاعدہ جون اور جولائی کے مہینے میں تخریب کاری کے ذریعے افراتفری پھیلانے کی پوری کوشش کریں گے، جس میں ہمارے اساس اداروں کو کھلی نظر رکھنا ہوگی۔ جیسے جیسے گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا جائے گا، پنجاب میں سیاسی درجہ حرارت بڑھتا چلا جائے گا۔ پنجاب کی حکومت میں مورے تو بدلے جائیں گے، لیکن کچھ مورے ایسے بھی ہیں جو خود بخود کھسکنا شروع ہو جائیں گے۔ کچھ سیاسی قادور شخصیتیں جو باقاعدہ جون جولائی میں پنجاب کو فوکس کریں گی، جسمان بزدار کے لیے بڑی اڑچنیں اور چنوتیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ وزیر اعظم صاحب کے دوسرے گھر میں یہ چاند گرہن لگنے جا رہا ہے، جس کا مالک منگل ہے، وہ بھی آگے چل کے نیچ راشی کا ہوگا۔ وزیر اعظم صاحب کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ اور ان کا رویہ بالکل اپوزیشن کا کردار ادا کرے گا۔ 20 جون کو باقاعدہ جوپیٹر بھی ریٹروگریڈ ہوگا۔ اس 4 مہینے میں سیاسی صورتحال کا جو منظر نامہ ہے وہ دیکھنے والا ہوگا۔ لیکن اگر موجودہ پلانٹ پوزیشن کی بات کریں تو وزیر اعظم صاحب اس وقت بھی بے چینی کا شکار ہے۔ کوئی ان سے پوچھے کہ وہ کس کرب سے گزر رہے ہیں، ابھی تو جون جولائی آنا ہے، تو ضروری نہیں کہ یہ حکومت گھر چلی جائے۔ یہ بھی عین ممکن ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم اپنی ہی حکومت کے ساتھ کچھ کر بیٹھیں۔ یہ بات بڑی قابل غور ہے۔ آگے چل کر باقاعدہ جون کے مہینے میں سورج گرہن بھی لگنے جا رہا ہے۔ وہ بہرحال بات کا ٹاپک ہے، اس پہ بات بعد میں کریں گے۔ لیکن یہ تو بات طے ہے کہ عوام میں بے-چینی آگے سے زیادہ دیکھنے کو ملے گی، مہنگائی اور زیادہ عروج پہ جائے گی۔ مریخ اور زحل کے آمنے سامنے ہونے سے باقاعدہ دہشت گردی کی وارداتوں میں اضافہ ہوگا اور کچھ لوگ ٹارگٹ بھی ہوں گے۔ لہٰذا ان تمام صورتحال میں ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو دماغ اور آنکھ کو کھول کر چلنا ہوگا۔ بلوچستان کی حکومت میں بھی کچھ پریشانیاں، کچھ ایسے مسائل دیکھنے کو ملیں گے جس کی حکومت کے لیے ایک نیا درد سر بن سکتا ہے۔ پاکستان کی اگر بات کریں تو پاکستان کی یعنی جیمنائی راشی، تو اس کے بالکل 8ویں گھر میں جو زحل ریٹروگریڈ ہو چکا ہے، مریخ جو دوسرے گھر میں یعنی خانہ مال پر، پاکستان پر IMF کا باقاعدہ معاشی دباؤ بڑھے گا اور ڈالر میں ایک مرتبہ پھر ہلچل دیکھنے کو ملے گی۔ اور یہاں تک کہ پاکستان کے بالکل مسائل جو ان سے ہیں، ماضی کے مسائل پھر سامنے کھڑے ہوں گے، لیکن وہ قدور شکل میں کھڑے ہوں گے۔ حکومت آنے والے دن میں ہر کوئی نہ کوئی نئے مسائل کا شکار ہوتی چلی جائے گی۔ لہذا حکومت کے لیے یہ 4 مہینے بڑے اہم ہیں۔ ان 4 مہینوں میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ابھی ان 4 مہینوں میں تو بہتری کی کوئی امید نظر نہیں آ رہی، نہ عوام کے لیے تو پہلے بھی نہیں تھی۔ یہ تو صرف جگیر ترین گروپ کی بات کرتے ہیں نا، ابھی تو کوئی حکومت کے اندر گروپ ہیں، یہ بالکل بغاوت کا نعرہ بلند کریں گے اور بلیک میل کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ لیکن اس میں عمران خان صاحب اپنا رویہ اور اپنی سوچ اور اپنی سیاسی بصیرت کو کس طرح استعمال کرتے ہیں، یہ اب ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لہٰذا یہ 4 مہینے بڑے اہم ہیں حکومت کے لیے اور پاکستان کے لیے بھی۔ منگل اور زحل کے آمنے سامنے آنے پر باقاعدہ بارڈروں پہ جو ان سی اشتعال انگیزی دیکھنے کو ملے گی۔ بھارت بالکل اپنا ایک منفی پروپیگنڈا شروع کرے گا، چاہے وہ اس وقت کرونا میں پھنسا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی روایتی ہٹ درمی پر اترے گا۔ بلوچستان میں تخریب کاری کی وارداتیں دیکھنے کو ملیں گی اور یہ ایک سیاسی بھوچال بالکل آنے والا ہے۔ یہ تو باقاعدہ اگر اسٹرالوجی کی نظر میں دیکھا جائے، غیب کا علم تو صرف خدا کی ذات کو پتہ ہے نا، تو باقی یہ پریڈکشن ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم پاکستانی ہیں، جس میں جتنا بھی کوئی پازیٹیو جتنا بھی حصہ ڈال سکتے ہیں وہ ڈالیں، ہم سب پہ ضروری ہے۔ لہذا حکومت کو اب ایک وقت دیکھ بھال کے چلنا ہوگا، یہی اس کے لیے بہتر ہے، ورنہ سوائے پچھتاوے کے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ جو کام اپوزیشن نہیں کر سکی وہ حکومت ان 4 مہینوں میں خود کرنے جا رہی ہے۔ لہٰذا آج اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر رہے، بلکہ تمام بنی نوع انسان پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔